السلام علیکم. چہلم شہدائے کربلا علیہ السلام کی مناسبت سے نمائندہ ویلیو آبزرور کا تیار کردہ رپورٹ پیش خدمت ہے. شاہ است حسین بادشاہ است حسین دین است حسین دین پناہ است حسین سر داد ندو دست در دست یزید حقا کی بنائے لا الہ است حسین. پوری وادی کشمیر میں آج شہداء کربلا علیہ السلام کا چہلم عقیدت و احترام سے منایا گیا. اس سلسلے میں مختلف شہروں سے جلوس بھی برآمد ہوئے جن میں ہزاروں عزاداروں نے شرکت کی. عزاداروں کی سہولیات کے لیے سبیلیں میڈیکل کیمپس وغیرہ کا اہتمام کیا گیا تھا. علماء و ذاکرین نے نواسِ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اہل بیت علیہ السلام کی عظیم قربانیوں کو زبردست خراج تحسین پیش کیا. مرکزی مجالس امام باڑہ جریبل سری نگر، امام باڑہ بڑگام، سجاد آباد چھتربل سری نگر اور بیمنا سری نگر میں منعقد ہوئی. مجالس کے بعد جلوس ہائے عزا بھی برآمد ہوئے جن میں لا تعداد زن و مرد اور بچوں نے شرکت کی اور ہر ایک اپنی طرف سے امام عالی مقام علیہ السلام اور اس کے جانساروں کو خراج عقیدت پیش کرتا رہا. Oh, no.
جنتا دردلا مدين تقتن تنكا همرا مدين تقتن تنكا همرا واتكم هاي تنكا دردلا واتكم هاي تنكا دردلا واتكم هاي تنكا دردلا واتكم هاي تنكا دردلا وات کٹ نہیں دیا سہارا میرے دل نے تم بوز تم صدا تو وات کٹ نہیں دیا سہارا میرے دل نے تم بوز تم صدا جان مائی بھائی کڈم پور سفرا میرے دل نے تم بوز تم صدا مرن جان بھائیو میرے دل نے تم بوز تم صدا آخر بھائیو بلک یو فدا میرے دل نے تم بوز تم صدا Thank you.